أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته یہ ترانہ جو میں نے لکھا یہ میں اپنے سارے ساتھیوں کو ڈیڈیکیٹ کرنا چاہتا ہوں جو ہمارے ساتھ اس کمپین میں شامل ہیں اور ساتھ میں والنٹیئرس کو بھی اس کمپین میں آنے کی گزارش کرتا ہوں کیونکہ مقصد ہمارا یہی ہے کہ ہم اپنے ماحول کو صاف رکھے خاص کر کے اپنے گاؤں کو صاف رکھے یہ ہے ہماری آرزو زلنگام رہے پورا صاف یہ ہے ہماری آرزو زلنگام رہے پورا صاف گندگی ڈالتے ہیں سڑکوں پہ اب ہم السلام علیکم ماسٹر جی ان کو نام محمد عبداللہ شاپو صاحب ماسٹر جی تھی اخ استاد روز مت یہ سوال اس تین تک حس کلین زلنگام ڈرائیونگ تک حس یس یہ کو جوانوں نوجوانوں کر سٹارٹ یہ مہم حس یہ پالتھین کلیننگ ڈرائیو رادر گاربیج کلیننگ ڈرائیو زلنگامس مز حس تھی ون تو تہد کیا خیال اہم کرنا ہے ہمیں کچھ باقی ہے کرنی ہے صفائی گھر گھر کی ہے ذمہ داری ہر ایک کی لگ بھگ کور ہمو یہ 60-70% یا 50-60% کور ہمو یہ زلنگوم صاف حس پالتھین تم گاربیج نش حس تھی ون تو مے ان پروگرام حس کہ لاسٹ پالتھین لفاف یس سہ کرین یم کلین حس سو دے ول میک اٹ پالتھین فری زو فری ولیج حس تو تم پتہ گوس نا یہ پالتھین یا یہ گاربیج نبر یون تراؤن کی تر متعلق کیا تھی میسیج دن حس زلنگام کن لکن شکریہ سب سے پیارا زلنگام ہمارا ہے سب سے پیارا یہ میں اپنے سارے ساتھیوں کو ڈیڈیکیٹ کرنا چاہتا ہوں جو ہمارے ساتھ اس کمپین میں شامل ہیں اور ساتھ میں والنٹیئرس کو بھی اس کمپین میں آنے کی گزارش کرتا ہوں کیونکہ مقصد ہمارا یہی ہے کہ ہم اپنے ماحول کو صاف رکھے خاص کر کے اپنے گاؤں کو صاف رکھے یہ ہے ہماری آرزو زلنگام رہے پورا صاف یہ ہے ہماری آرزو زلنگام رہے پورا صاف گندگی ڈالتے ہیں سڑکوں پہ اب ہم نے کیا ہے ان کو معاف اب ہم نے ہے یہ ٹھان لیا اب ہم نے ہے یہ جان لیا دل پاک ہوا تو مان لیا ورنہ ہے غلط یہ جان لیا امید ابھی بھی جاگی ہے کرنا ہے ہمیں کچھ باقی ہے کرنی ہے صفائی گھر گھر کی ہے ذمہ داری ہر ایک کی کام ہمارے نبیوں کا ہے ناتا رشتہ صدیوں کا
कहते रहेंगे फिर ये लोग जाने हैं इनमें क्या ये रोग नादानों तो तुम साथ हमारा फिर मिलकर ये गूंजेगा तराना बस एक ही आवाज़ हामिद ने पुकारा ज़लनगाम हमारा है सबसे प्यारा ज़लनगाम हमारा है सबसे प्यारा। माहौल को रखे क्यों न साफ, माहौल को रखे क्यों